बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं सैयद इमरान शफ़क़त आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। कल शेख रशीद साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और लाहौर के जलसे के हवाले से उन्होंने जो बातें की, बल्कि पॉलिटिकली जो उन्होंने सियासी क़यादत के बारे में बातें की वो बड़ी मज़े की हैं। और शेख रशीद साहब जो हैं वो पहले तो मशहूर थे ना बाबा पेशन गोइयां वाला, तो वो उनकी सारी सियासत का जो दारोमदार है वो किसी का मरहून मिन्नत है। और हमेशा से वो जो जड़ी पार्टी जिते उहदे नाल वाला सीन है कि वो हमेशा एक ख़ास, वो जो कहते होते हैं ना कि मेरी और शहबाज शरीफ की पार्टी एक ही है, तो वो जिस पार्टी से ताल्लुक़ रखते हैं उसका उन्होंने हमेशा से वो जिसको कहते हैं ना ढोल के ऊपर वो नाचें। और फिर वो जो शुरलियाँ नुमा सियासी शुरलियाँ छोड़ते रहते हैं। तो आज वो कह रहे थे कि जी कि इमरान खान जो है वो 13 दिसंबर के बाद वो तो जनाब उसका सितारा बुलंद हो रहा है, और जो अपोजिशन है उसको जो है वो समझे कि वो उसकी सियासत जो है वो बदगली में चली गई है, ख़त्म हो रही है। इस तरह की उन्होंने बातें की हैं। और यानी आप ये समझें कि मुझे वो वक्त याद है कि जब एक तो पहली बात यह है कि सियासत के अंदर जो होती है ना एक बयानबाजी को या सियासत को एक जिसको कहते हैं, मैं वो अल्फाज एग्जैक्टली अपनी ज़ुबान से अदा नहीं करना चाहता, मैं कोई आसान वो क्या आसान से मुराद मेरी ये है कि मैं कोई शरीफाना लफ्ज़, कोई मुहज़्ज़ब लफ्ज़ इस काम के लिए ढूंढ रहा हूँ कि जो मराज़पुना इन्होंने लगाया पाकिस्तान की सियासत के अंदर, ज़ूमानी फ़िक्र चुस्त करना, और फिर और अभी तक वो यही करते हैं। बिलावल भुट्टो ज़रदारी को वो अजीबोगरीब वो ज़ूमानी मतलब बातें करना, ये उनका सियासत का एक अंदाज़ रहा है। और वही चीज़ें आगे चल चल के बिगड़ती गई। ये जो ट्रेंड चल रहे थे एक दिन पहले कि औरतों को नाम लेके और मतलब औरतों के ख़िलाफ़ वो उस ये वो वाली सियासत का एक अंदाज़ है। बहरहाल ये उसकी अगली शक्ल है जो शेख रशीद ने पाकिस्तान के अंदर सियासत शुरू की। वो मुझे याद है कि जब नवाज शरीफ के साथ हुआ करते थे और नवाज शरीफ साहब किसी और के साथ होते थे, तो वो याद है मुझे बड़ी अच्छी तरह के अक्ल के अंधों को नवाज शरीफ की ताकत का नहीं पता। अच्छा, नवाज शरीफ साहब सुन के भुवे चढ़ जाते होंगे सी। नवाज शरीफ साहब ने वो कुएं में छलांग लगा दी, मतलब या आप यूँ समझें कि वो एक बहुत बड़े किले की दीवार से टकरा के खुदकुश हमला कर दिया उन्होंने। वो जो पहले उन्होंने वो किया जहांगीर करामत वाला मामला किया, फिर उसके बाद उन्होंने परवेज़ मुशर्रफ वाला मामला किया। तो ये पीछे जो थी इस तरह की वो फूंक भरने वाले होते हैं ना कि आपके गुब्बारे में हवा भरने वाले, वो शेख रशीद साहब जैसी शख्सियात के चुंगल में आए हुए शख्स का काम था। वो तो एक पॉलिटिकल ड्यू प्रोसेस था जिसने नवाज शरीफ को एक यूँ कह लें कि फिर से एक नई ज़िंदगी दे दी। वरना शेख रशीद जिसको वो कहते हैं ना कि फूंक दे दे तो वो फिर उसके पीछे बचता कुछ नहीं है। ये अब नवाज शरीफ तो खैर वो जो भी उनका अंजाम होना था हुआ है, या जो भी है वो एक ख़ास किस्म की जो कहते हैं ना ग़ुलाम गर्दिशों वाली सियासत जो होती है, या दरबारी सियासत से निकल के उन्होंने अवामी सियासत में कदम रखा, या उनको कुब्बे में लात बज गई, आप यूँ समझ लें। इमरान खान साहब कहा करते थे कि मैं शेख रशीद चपड़ासी भी ना रखा, बड़ा ज़बरदस्त फ़ैसला था उनका। लेकिन ज़ाहिर है कि जिन्होंने चपड़ासी का वज़ीर रखवाना था उन्होंने रखवाया इमरान खान साहब की काबीना में और उनके करीबों अफराद में उनका शुमार होता है। और जो इस वक्त इमरान खान ज़ेर अताब आए हुए हैं, अपनी जिन हरकतों की वजह से आए हुए हैं, वो मशवरे देने वाली शख्सियत यही है। ये जो अपोजिशन को ये डरा के रखना कि जनाब के वो जो है अपना इमरान खान जो है वो उसके साथ वो सारी कुव्वतें हैं, और वो जो इमरान खान ने फिर वो सुन सुन के वो कहना शुरू कर दिया कि हम एक पेज के ऊपर हैं, और अभी भी वो जिस सिंड्रोम में चले गए, या वो कहते हैं ना कि जी कि आप लुकन टप चढ़ गई बाल्फाज दीगर। इस्टेब्लिशमेंट का भी काम जो है वो ख़राब शेख रशीद साहब ने किया कि लोग कहते नहीं यार है की गल हुई, हर बारी वो जो चाहेगी इस्टेब्लिशमेंट वो होगा। अब लाहौर और पंजाब के लोग तो इसी अंदाज से सोच रहे हैं और इसी डगर पे चल रहे हैं कि यार ये क्या बात है। तो वो जो कहते थे कि जनाब के मेरी और शहबाज शरीफ की पार्टी एक है और ये है वो है, उन्होंने बुनियादी तौर पे इमरान खान साहब को गलत रास्ते चढ़ाया
اور پھر لوگوں نے چڑ کے آگے سے، ایک ہوتا ہے نا تپ چڑھ جاندی بندے نو یار کہ یہ کیا طریقہ ہے یار کہ وہ سیاہ کرے سفید کرے، اس کو کوئی نہیں لا سکتا عمران خان نو، کہ وہ کیونکہ اس کے وہ ایک پیج کے اوپر ہے۔ تو عمران خان صاحب نے بھی وہ جو نیریٹو تھا اس کو نہ صرف خود بائے کیا بلکہ وہ لوگوں کو بھی انہوں نے وہ بیچنا شروع کر دیا۔ نتیجہ کیا نکلا؟ نتیجہ یہ نکلا کہ لوگ کہتے ہیں کہ اچھا یار ٹھیک ہے پھر این جے این جی صحیح۔ تو اس وقت صورتحال یہ ہے کہ جو شیخ رشید صاحب ہیں وہ کوشش کر رہے ہیں کہ یار کہ کسی طریقے اپوزیشن کو ڈرا دھمکا کے اور وہ جو پاکستان کی اصل طاقت ہے اس سے مروب کرا کے پریشر میں لانے کی کوشش کی جائے یا پریشر میں لے آئیں وہ۔ لیکن جو کل لاہور میں سین تھا کہ وہ مریم جو ہے وہ یوحنا آباد سے نکلی ہے اور لوہاری تک چلی گئی ہے، کڑھائیاں کھاتی رہی ہیں وہ لکشمی چوک میں، اور مطلب لاہور والے جو ہیں وہ جلسہ تو 13 کو ہونا ہے اور وہ لاہور کا جو کراؤڈ ہے وہ چارج ہے، اور جناب وہ پھول کی پتیاں پھینکی جا رہی ہیں اور پتہ نہیں کیا کیا کچھ کیا جا رہا ہے۔ اس نے خفتائیاں تو اڑائی ہوئی ہیں، خفتائیاں پتہ نہیں اب آپ کو کچھ سمجھ آئے کہ نہ آئے کہ ہوائیاں کہہ لیں آپ، یہ جو بندے کی ہوائیاں اڑ جاتی ہیں تو یہ اس وقت گورنمنٹ کی اڑی ہوئی ہیں۔ شیخ رشید صاحب جیسے جو مشیر ہیں جن کو عمران خان صاحب اپنا چپڑاسی نہیں رکھنا چاہتے تھے، انہوں نے پتہ نہیں کس خوش فہمی میں مبتلا کیا ہوا ہے، اور بہت سے لوگ جو ہیں ان کو گراؤنڈ ریئلٹیز کا نہیں اندازہ نہ ادراک ہے ان کو کہ یار کہ کم جڑا ہے نا انہوں نے خلاف لگ گیا ہوا ہے۔ اب اس بات کو سمجھنے کے لیے کوئی سائنٹسٹ ہونا ضروری نہیں ہے، یہ بات جو ہے یہ ظاہر ہے کہ ان لوگوں کو سمجھ نہیں آنی جن لوگوں کے نوکریاں چل رہی ہیں اور جن کو پتہ ہے کہ یار کہ یہ سیٹ اپ اگر ہلا یا پاکستان کے اندر جو پاور سٹرکچر ہے یا پاکستان میں سیاست کرنے کا انداز جو ہے وہ اگر ہل گیا، یعنی وہ سیٹنگ چینج ہو گئی، وہ فارمولے تبدیل ہو گئے، تو ہمیں تو کسی نے واقعی چپڑاسی نہیں رکھنا۔ یہ وزیر شزیر کی بات تو بڑی دور کی بات ہے۔ تو اس وقت جو صورتحال ہے وہ یہ ہے کہ پاکستان کے وزیر اعظم جناب عمران خان صاحب اس وقت با الفاظ دیگر جس کی ہم سیاسی ترجمہ کریں تو وہ ترلوں پہ اترے ہوئے ہیں کہ اپوزیشن 2-4 مہینے بعد جلوس کر لے یا وہ جو کرنا ہے احتجاج کرنا ہے وہ نکال لے، ابھی تو یہ لوگوں کی جانوں کے دشمن بنے ہوئے ہیں، یہ کرونا شرونا یہ پتہ نہیں وہ اس طرح کی باتیں کر کے بیسیکلی اپنی ایک بے بسی کا اظہار کر رہے ہیں۔ اور جن لوگوں کا یہ خیال ہے کہ اپوزیشن کے ساتھ بڑی وہ جس طرح طاقت سے نپٹا جا سکتا ہے بکھرے ہوئے لوگوں کے ساتھ، یا وہ لوگ جو ساری حقیقتوں کو سامنے رکھتے ہوئے کہ عمران خان اکیلا نہیں ہے، اس کو ہر طرح کی سپورٹ حاصل ہے، اس کے باوجود جو لوگ سڑکوں پر نکل رہے ہیں، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ اس سسٹم سے ہی تنگ ہیں۔ وہ عمران خان کیا اور عمران خان کے جتنے ان کے پسندیدہ سپورٹر ہیں اور ان کے چاہنے والے ہیں ان سے تنگ ہے۔ وہ اعلانے برات کر رہے ہیں ان سے کہ بھائی جان کہ آپ نے اس کو رکھنا رکھیں جو بھی کرنا ہے سانو نہیں چاہیے۔ تو اب صورتحال جو میں آپ سے گزارش کرنا چاہ رہا ہوں وہ یہ ہے کہ گورنمنٹ جو ہے وہ اس نے ایک پلان بنایا ہے کہ ہم نے دھرنے والوں سے دھرنا تو خیر بھی بات کی بات ہے کہ یہ جو لاہور والا جلسہ ہے اس کو کس طرح ہم نے ٹیکل کرنا ہے، وہی ملتان والا فارمولہ لگانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ لاہور سے باہر آنے والوں کو روکیں اور یہ کریں وہ کریں۔ تو بھائی جان یہ بات ذہن میں رکھیں کہ لاہور سے باہر انہوں نے ٹارگٹ ہی نہیں کیا ہوا، بہت کم لوگ آئیں گے، لاہور کے اندر سے لوگوں نے نکلنا ہے۔ تو میچ بہت سخت پڑا ہوا ہے اور شیخ رشید صاحب جو ہیں وہ بیسیکلی رنگ بازی فرما رہے ہیں، حالانکہ یہ کام جو ہے وہ لاہوریوں کو بڑا اچھا آتا ہے۔ تو وہ جو ڈرانے دھمکانے کی کوشش کر رہے ہیں اور وہ جو بتا رہے ہیں کہ عمران خان کا جو ستارہ ہے وہ 13 دسمبر کو عروج پانے والا ہے، وہ بیسیکلی اپنے آپ کو تسلیاں دے رہے ہیں، اس کے علاوہ اور کوئی بات نہیں ہے۔ لاہور والوں نے 13 تاریخ کا جو فیصلہ ہے وہ آج سے ہی سنانا شروع کر دیا ہے، بلکہ 2 دن پہلے سے سنانا شروع کر دیا ہے۔ اگر لاہور کو وہ جو کہتے ہیں نا پری جلسہ یہ مومنٹم ہے تو جلسے والے دن جو مومنٹم ہوگا اس میں مجھے یہ لگتا ہے کہ وہ چارج جو کراؤڈ ہوتا ہے وہ اپنے لیڈروں سے بعض اوقات بڑے اعلان بھی کروا دیتا ہے، اور شاید 13 دسمبر کو جو پی ڈی ایم کی قیادت ہے خصوصاً نواز شریف کوئی بڑا اعلان ان سے آپ توقع کر سکتے ہیں کہ وہ کریں گے۔ فی الوقت اتنا ہی، بہت بہت شکریہ۔